السلام علیکم میں ہوں اسلین افتاب اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل ہرل پیجن کلب سب سے پہلے آپ دوستوں کے ساتھ ایک نسخہ جو ہے وہ شیئر کرنے والا ہوں جو بہت ہی اہم اور کمال کا ہے اس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے کیونکہ سردی کا موسم تقریباً سٹارٹ ہو چکا ہے ایسا کہ آپ کو پتہ ہے سموک کا سیزن ہے اور سردی بھی سٹارٹ ہو چکی ہے اور اب آپ کو بتاتا ہوں کہ نسخہ کیا ہے اس کو کس طریقے سے استعمال کرنا ہے اس کے کیا فائدے ہیں اور یہ نسخہ کن کبوتروں کو دینا ہے کتنی دیر بعد دینا ہے یہ ساری ڈسکس کروں گا اس ویڈیو میں اس سے پہلے اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو کالیں سبسکرائب ساتھ میں بیل کو کالیں کلک تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچ سکے تو چلتے ہیں اپنے نسخے کی طرف جیسا کہ سردی کا موسم سٹارٹ ہو چکا ہے اور جب آپ کبوتروں کے پاس جاتے ہیں تو آپ کے کبوتر جو ہیں وہ پھولے ہوئے ہوتے ہیں سردی محسوس کر رہے ہوتے ہیں تو ان کے لیے جناب آپ کو نسخہ بتانے والا ہوں کہ وہ نسخہ آپ استعمال کر لیں گے تو آپ کے کبوتر سردی منانا چھوڑ دیں گے سب سے پہلا کام آپ نے کرنا ہے کہ آپ نے لے لینی ہے سڈ جس کو پنجابی میں بولتے ہیں سونڈ بھی بولتے ہیں اور سڈ بھی بولتے ہیں وہ آپ نے بالکل ایک چٹکی کے برابر آپ نے لے لینی ہے اور دوسرے نمبر پہ آپ نے آدھا چائے کا چمچ جو ہے وہ آپ نے سونف لے لینا ہے تیسرے نمبر پہ آپ نے میتھی دانہ لے لینا ہے اور چوتھے نمبر پہ آپ نے میتھی لے لینی ہے میتھی کی آپ نے دو چٹکیاں جو ہیں وہ بھر کے رکھ لینی ہیں اور پانچویں نمبر پہ آپ نے کالی مرچ کے آٹھ سے دس دانے وہ بھی لے لینی ہیں اور ایک لیٹر آپ نے تازہ پانی لے لینا ہے اور اس میں یہ ساری چیزیں ایڈ کر کے اس کو چولہے پہ چڑھا دینا ہے اور بالکل ہلکی سی آگ آپ نے جلا دینی ہے ہلکی آگ میں آپ نے اس کو تب تک پکاتے رہنا ہے جب تک یہ پک نہ جائے تب تک آپ کو پتہ کیسے چلے گا پتہ آپ کو تب چلے گا جب اس پانی میں سے کشبو آنا سٹارٹ ہو جائے گی اور جب کشبو آنا سٹارٹ ہو جائے گی تو آپ نے اس کو چولہے سے نیچے اتار لینا ہے اب اس کو استعمال کس طریقے سے کرنا ہے چلیے آپ کو وہ بتاتا ہوں استعمال آپ نے اس طریقے سے کرنا ہے کہ اس کو پونی کی مدد سے آپ نے پون لینا ہے پانی کو علیحدہ کر لینا ہے جو آپ کا پکا ہوا پانی ہے اس کو علیحدہ کر لینا ہے اور باقی چیزوں کو آپ نے علیحدہ کر لینا ہے جب آپ اپنے کبوتروں کو دانہ ڈالیں گے تو اس کے بعد جو پانی آپ نے ڈالنا ہے وہ پانی جو آپ نے پکایا ہے بنایا ہے اس پانی کو برتن میں ڈال کے ساتھ میں تازہ پانی مزید ایڈ کر دینا اور جب وہ آپ کے کبوتر پیئیں گے ان کو نہ تو سردی لگے گی نہ گلا خراب ہوگا نہ میدہ خراب ہوگا اور نہ دوسریاں بیماریاں لگیں گی یہ ایک بہت ہی اہم نسخہ ہے اس کو ہر ایک دوست نے آزمانا ہے آزمانے کے بعد کمنٹ باکس میں لازمی بتانا ہے میں نے اس کو آزمایا ہے میرے کبوتر سردی منانا سٹارٹ کر چکے تھے یہ نسخہ میں نے دیا ہے تو وہ سردی اب نہیں مناتے وہ بالکل ایکٹیو ہیں بالکل دانہ بھی صحیح طریقے سے کھاتے ہیں پانی بھی صحیح طریقے سے پیتے ہیں تو یہ ویڈیو تھی آج کی امید ہے آپ دوستوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ایک نہ ایک دوست کے ساتھ آپ نے اس کو ضرور شیئر کرنا ہے تاکہ دوسرے دوست بھی شوق کرنے والے جو ہیں اس سے فائدہ اٹھا سکیں اپنے کبوتروں کو یہ پانی بنا کے پلا سکیں اور وہ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں اب اگر آپ ٹک ٹاک پہ دیکھ رہے ہیں تو ٹک ٹاک پہ شیئر کریں اگر آپ فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پہ شیئر کریں اگر یوٹیوب چینل پہ دیکھ رہے ہیں تو یوٹیوب چینل پہ شیئر کریں یہ تھی آج کی ویڈیو امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اگر ویڈیو اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک ویڈیو کو شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بولیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے ہمیں دیجئے اجازت اپنا رکھیے ڈیر خیال دعاؤں میں رکھیے یاد اللہ حافظ